सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्जिया, मैं हूँ अलीना इलियास और आज के इस प्रोग्राम में समी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और इनाम खटक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मौलाना के धरने के हवाले से बात करेंगे। इसके साथ साथ मरीम नवाज साहिबा ने मीडिया से गुफ्तगू की है और क्या नवाज शरीफ साहब बाहर जाने वाले हैं। जी समी साहब, कहाँ से आगाज़ करेंगे, मौलाना का धरना या मियाँ साहब का बाहर जाना? एक तो इनाम खटक का बड़ा शुक्रिया कि आज उसने हमें ज्वाइन किया और आपने ये पता नहीं क्यों ऐसे कहा है कि लगता है कि शायद जाने वाले हैं। भाई 100% अलीना साहब ज़राए हैं ना अभी? नहीं ज़राए नहीं है। नईमुल हक साहब ने बयान फरमा दिया कि उनकी सेहत ख़राब है, हमें पता चल गया। और शेख रशीद साहब ने कह दिया कि वो इतवार तक चले जाएंगे। और जो पार्टी है नून लीग, उसके ज़राए कह रहे हैं कि वो चले जाएंगे। और अभी जो ख़बर मैं देख रहा हूँ आ रही है कि जो आज तर्जुमानों का, हुकूमती तर्जुमानों का इजलास था और यानी उसमें कैबिनेट के लोग भी होते हैं, एक्चुअली ये कोर कमेटी का इजलास है और वहाँ पे इमरान खान साहब ने ये कहा है कि आप हम बीमारी पर सियासत नहीं करेंगे और अपना मौक़िफ़ जो है ज़रा आप थोड़ा नरम रखें जनाब नवाज शरीफ साहब के बाहर जाने पर। मुझे लगता है ये वही नवाज शरीफ हैं जिनके बारे में इमरान खान साहब ने कहा था वाशिंगटन में कि एसी नहीं दूंगा, जितना मर्ज़ी रोते रहें, इनको मैं कोई किसी तरह की भी कोई फैसिलिटी नहीं दूंगा। मैं बिल्कुल कतई तौर पर किसी की बीमारी पर मैं सियासत नहीं कर रहा, लेकिन एक बड़ा अजीब मुल्क है कि जिसमें रातों रात ये फ़ैसला हो जाता है कि कौन कितना बीमार है, कौन कितना बीमार नहीं है, किसी को क्या मिलना है, क्या नहीं मिलना। ये नवाज शरीफ साहब तो जाने वाले हैं और अब ख़बरें ये आ रही हैं कि जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब के भी दिल के पास क्लाट है। बिल्कुल कहते हैं ये हार्ट है और ये उसके पास क्लाट है और अभी डॉक्टरों ने दरियाफ़्त किया है इसको। और अब जनाब तहरीक इंसाफ के जो कायदीन हैं वो भी यही, इस पर भी यही होगा कि ज़रा हौला रखें क्योंकि बीमार हैं। बस अगर बीमार नहीं हैं वो पाकिस्तान के गरीब लोग हैं। जुल्म अगर किसी के साथ होना है, ज़्यादती किसी के साथ होनी है, वो सिर्फ पाकिस्तान के गरीब लोग हैं। जो बेचारे 22 करोड़ लोग जो पाकिस्तान के लिए जाने दे रहे हैं, जो पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं, वो हमारे जवान जो सरहदों पर खड़े हैं, जो रोज़ाना इन्हीं सियासतदानों की तनकीद का निशाना बनते हैं। ये मुल्ला बैठे हैं यहाँ पर एक पेशावर मोड़ के नज़दीक, ठट्ठे लगाए हुए हैं, नान खा रहे हैं, कोरमे खा रहे हैं, पता नहीं कौन इनके पैसे दे रहा है, रोटियां खा रहे हैं और गालियां निकाल रहे हैं। कभी पाकिस्तान की फ़ौज को गाली निकालते हैं, कभी कहते हैं, यानी मैं हैरान हूं कि कहते हैं मौलाना फजलुर रहमान कि मैं लाशें लूँगा, मुझे लाशें चाहिए, हम शहादतें देंगे। और कहते हैं कि अगर इमरान खान दोबारा इलेक्शन में भी जीत गया तो फिर आ जाएंगे हम, इसको हम करने नहीं देंगे। भाई ये आपके बाप की जागीर है कोई? जो जिसको लोग इलेक्ट करेंगे वो पाकिस्तान में हुक्मरानी करेगा और फौज नहीं आएगी। हमें ये बताएं, ये एक ऐसा मुल्क है कि जिसमें ये बड़े लोग जो चंद खानदान है, आज बड़ा मेरा दिल दुखा हुआ है इस लिहाज से कि ये मुल्क, इसमें जो बड़ा आदमी है वो हमेशा बच जाएगा, वो बच निकलेगा बड़ा आदमी, वो कोई भी हो उसको कोई कुछ नहीं कह सकता। और अगर पकड़ा जाएगा, अगर मारा जाएगा तो वो गरीब आदमी मारा जाएगा जिसका कोई हाल पूछने वाला नहीं है। और ये बड़े बड़े लोग इसी तरह सियासत करते रहेंगे। मैं मरीम नवाज साहिबा का आज आपको शॉर्ट सुनवाना चाहता हूँ, फिर इनाम खटक में आपसे दूंगा उस पर। ज़रा सुनवा दीजिए मरीम नवाज साहिबा का वो गुफ्तगू जो आज उन्होंने की है अपने वालिद साहब की बीमारी पे। अब ये अगर मैं इसको इस तरह से लूँ कि कोई एक बेटी अपने बाप के लिए जो कह रही है तो ये बहुत काबिल तारीफ़ है। मरीम साहबा ने बिल्कुल सही कहा, अपने बाप की आपको ख्याल करना चाहिए। लेकिन आप अपने आप को जब वज़ीर-ए-आज़म हाउस में थे तो आप कहते थे हम हुक्मरान खानदान। आप क्या कहते थे? हम हुक्मरान खानदान। आप पाकिस्तान के 22 करोड़ लोगों की किस्मतों का फैसला करने वाले नवाज शरीफ साहब जो हैं, अब आप ये कह रही हैं कि बस मेरी तो सारी की सारी तरजीह मेरा वालिद है, मैं जो पाकिस्तान पूरा भाड़ में जाए वो 22 करोड़ लोग जो आपके पीछे खड़े हुए हैं। अभी आपने अपने वालिद को बचाना है। अगर आपने नेल्सन मंडेला बनना है, अगर आपने जिन्ना जैसी सियासत करनी है, अगर आप में लीडरशिप है, तो ये पूरी कौम आपके बच्चे, ये पूरी कौम आपकी माँ, ये पूरी कौम आपके वालिद हैं। और नवाज शरीफ साहब तनहा तो नहीं है,
وہ تو اپنے بھائی شہباز شریف صاحب کے ساتھ جا رہے ہیں, ان کے 2 بچے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ, لیکن آپ کہہ رہی ہیں کہ میری ترجیح میرے والد ہیں. یہی تو پرابلم ہے کہ آپ کی ترجیح آپ کا خاندان ہے, آپ کی ترجیح آپ کا کاروبار ہے, آپ کی ترجیح آپ کے اپنے بچے ہیں. یہ پاکستان اور اس پاکستان کے غریب لوگ کبھی آپ کی ترجیح نہیں رہے, نہ رہیں گے یہ. لیکن پھر صحیح ہو رہا ہے ان کے ساتھ, جو آپ کے پیچھے بھاگتے ہیں, پھولوں کی پتیاں پھینکتے ہیں, جب کرپشن کے چارجز میں آپ جیلوں میں جاتے ہیں, اور آپ پھر کہتی ہیں آپ پہ اتنا حوصلہ ہے کہ میری جو ترجیح ہے وہ صرف میرا والد ہے. وہ کشمیر میں جو بچے مر رہے ہیں ان کے والد جو چھین رہا ہے بھارت, ان کی بات نہیں کریں گی آپ. یہ جو ایل او سی پر ہمارے جوان روزانہ گولیاں کھا رہے ہیں وہ کس کے بچے ہیں؟ وہ آپ کا خاندان نہیں ہے. آپ کا خاندان صرف آپ کے بہن بھائی ہیں, اور آپ کی ترجیحات صرف آپ کے کاروبار ہیں. انعام کھٹک یہ کہاں کھڑے ہیں یار, ہم کس معاشرے میں ہیں میرے بھائی؟ سمیع صاحب, ویسے آپ بنیادی طور پر تو کول مائنڈ کے ہیں, لیکن آج میں آپ کے جذبات کو انڈرسٹینڈ کر رہا ہوں. بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. آپ نے ایک بات کی کہ بیماری پر کوئی سیاست نہیں کر سکتا, لیکن سمیع صاحب میں اور آپ ان لوگوں میں شامل ہیں جو کہ اپنے آپ کو باخبر کہتے ہیں. باخبر ہونا بھی چاہیے ہمیں, اور ہمیں پتہ ہے, آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح ایک بیانیہ بنایا جاتا ہے کسی کی بیماری کے حوالے سے. میں اگر چاہوں تو سمیع صاحب آپ کے پلیٹلیٹس گرا سکتا ہوں. ٹیکنالوجی ہے, آپ ٹمپریچر کا بھی شکار ہو سکتے ہیں. اگین جب اسحاق ڈار صاحب احتساب عدالت اپیئر ہوتے تھے تو وہ ویسے ٹھیک ہوتے تھے, لیکن جب کمرہ عدالت میں بیٹھتے تھے تو اپنا سر یوں لٹکانا, ایسے شکل بنانا. تو میں نے ایک دن پوچھا, میں نے کہا ڈار صاحب اگر آپ کو کوئی ٹیبلٹ چاہیے, مجھے تو آپ کی طبیعت ٹھیک نظر نہیں آ رہی. تو انہوں نے کہا جج کے سامنے ڈرامہ کرنا پڑتا ہے. آئی اسٹل ریممبر ہز ورڈس. اور پھر ایک دن ایسے ہوا کہ ان کے 2 مشیر ہیں, ایک ماشاءاللہ آج کل سینیٹر ہیں, اور ایک کا تو پتہ ہی نہیں ہے کہ آج کل کہاں ہے, کیونکہ حکومت میں تھے تو بڑا چرچا ہوتا تھا. تو ان کو کہتا ہے کہ میں اپنے دونوں ہاتھ آپ کے کندھوں پہ رکھوں گا, میڈیا نے تصویر لینی ہے, تو پھر اس کے بعد ہم عدالت کے اندر جائیں گے. یعنی سمیع صاحب اب بات یہ ہے کہ کون سی بندہ یقین کرے کس کا نہیں کرے, لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ بیماری کا بھی ایک بیانیہ ہے, اور ہم جیسے لوگ یوز ہوتے ہیں. سمیع صاحب آپ کے ساتھ پرائم ٹائم پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں وہ ایک بیانیہ, مطلب ایک بندہ ہے جو صبح اٹھتا ہے تو عثمان بزدار کی باتیں کرتا ہے, کبھی زندگی میں ملاقات نہیں ہوئی. بنیادی طور پر ایک بیانیہ بنا رہا ہے, ایک پرسیپشن بنا رہا ہے. تو یہ جو بیماریاں ہیں, اب آج اگر پورا ملک میڈیا چیخنا شروع کر دے کہ سمیع ابراہیم صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, تو بالآخر عوام نے مان ہی لینا ہے کہ واقعی سمیع ابراہیم صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. نعیم الحق صاحب بھی تو کہہ رہے ہیں نا, پی ٹی آئی والے بھی کہہ رہے ہیں جی واقعی ان کی طبیعت بڑی خراب ہے. لیکن علینا آپ وہ وقت بھی یاد کریں نا, میں تو آپ کو وہی بات کر رہا ہوں کہ یہ بیمار تو کب سے ہے, بیمار تو بڑا عرصہ ہوا ہے, وہ تو کب سے چلا رہے ہیں کہ ہمیں باہر جانا ہے. پھر یہی پی ٹی آئی حکومت کہتی ہے کہ نہیں یہاں آپ کو بیسٹ اویلیبل ٹریٹمنٹ مل جائے گی. تو کہاں ہے وہ بیسٹ اویلیبل ٹریٹمنٹ؟ اور آل آف اے سڈن ان ون گو خام میں ضمانتیں ہو رہی ہیں, ان ون گو پروڈکشن آرڈر ایشو ہوتے ہیں. یہ کوئنسیڈنس نہیں ہو سکتی علینا سمیع صاحب کہ ایک خاص وقت میں ان ون گو ساری چیزیں ریورس ہو رہی ہیں. اب آپ دیکھیں نا, جیسے ابھی آصف زرداری صاحب اتنا بیمار ہیں, ان کے ترجمان فدا پراچا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک کلاٹ ہے جو چلتا چلتا بالکل دل کے دروازے پر آ گیا اور دستک دے رہا ہے دل میں گھسنے کے لیے, اور وہ دستک اتنی تیز دے رہا ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے حکمران یہ سنیں کہ یہ دستک ہے کلاٹ کی دل کے اندر جانے کے لیے, تاکہ وہ جناب آصف علی زرداری صاحب کو فوری طور پر, وہ ہاسپٹل میں ہیں, اگر وہ اتنے بیمار ہیں تو قومی اسمبلی کے پروڈکشن آرڈر کس لیے؟ اتنا بیمار آدمی قومی اسمبلی میں کیا کرے گا آ کے؟ نواز شریف اتنے بیمار ہیں کہ جی ابھی فلائٹ نہیں کر سکتے, پرواز پر نہیں چڑھ سکتے, لیکن سروسز ہاسپٹل سے نکل کے گھر گئے ہیں جاتی عمرہ. اور پھر ایک بڑا ٹوپی ڈرامہ میں نے دیکھا, ایک بیڈ پڑا ہوا ہے, 2-4 مشینیں پڑی ہوئی ہیں, ایمرجنسی بنا دی گئی ہے. اور خدا کے نیک بندو, ایمرجنسی بھائی, ایمرجنسی کے بعد کی سٹیجز اس گھر میں کہاں ہوں گی؟ وینٹیلیٹر پہ ڈالنے کے بعد مریض کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ بس وہیں پہ وینٹیلیٹر پہ پڑا رہتا ہے. کوئی فوری طور پر پروسیجر کرنا ہوا تو کیا آپریشن تھیٹر ہے وہاں پہ؟ اس کا مطلب ہے اس کا نہیں اندیشہ نا. میں کوئی دیکھیں بیمار ہے مان لی بھائی, میں کوئی یہ نہیں کہہ رہا, لیکن جو آپ کام کر رہے ہیں بطور خاص تصویریں, اب یہ اندازہ لگائیں یہ ایمرجنسی سینٹر بن گیا جی, گھر پر ان کے طبیعت ان کی ہوگی. خدا کے نیک بندوں, اگر وہ اتنے بیمار ہیں تو کم از کم, اچھا پھر سروسز ہاسپٹل میں وہ اتنے دن صرف اس لیے رہے کہ مریم نواز صاحبہ کیونکہ وہاں پر تھیں, اور ان کی اگر ضمانت روبکار ایک دن لیٹ ہوئی تو وہ وہیں پر بیٹھے رہے. اب یہ چیزیں بتا رہے ہیں, لیکن
انعام کھٹک چودھری نثار کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. ویری گڈ. بڑا آدمی ہے چودھری نثار, ذہین آدمی ہے, خاموشی سے گھر بیٹھ گیا, کسی ڈیل ویل کا حصہ نہیں بنا کے. تب بھی کہتا تھا, مجھے ان کی وہ پریس کانفرنسز یاد ہیں. چلائیے ذرا تصویر چودھری نثار کی. آج ہی ڈیزروز کریڈٹ, ہی ڈیزروز اپریسیشن. وہ کہتا تھا مت کرو یہ کام, مت الجھو اداروں سے, تم میں اتنا تپڑ نہیں ہے, تم وہ لوگ نہیں ہو, جو تم کہہ رہے ہو وہ ٹھیک نہیں ہے. اور آج اس کی بات سچ ثابت ہوئی. چودھری نثار جو کہتا تھا وہی ہوا, ان لوگوں کو وہی کرنا پڑا. اور اب میں نہیں کہتا اسے ڈیل, اس لیے کہ ہمیں پھر بہت سارے سوالات کا جواب وہ دینا پڑتا ہے. ذرا جو سلمان شہباز صاحب کی جو مسز ہیں, جو حمزہ شہباز کے بھائی ہیں اور شہباز شریف صاحب کے صاحبزادے ہیں, وہ گیم چینجر ایک ٹویٹ کیا انہوں نے. کہتی ہیں کسی واٹس ایپ گروپ میں آیا اور مجھے بڑا پسند ہے, اس میں گیم چینجر شہباز شریف صاحب ہیں. اب مجھے بتائیے کہ یہ گیم چینجر کیسے ہوگا شہباز شریف صاحب؟ ذرا یہ تصویر دیکھیں, گیم چینجر. بھائی یہاں پر تو یہ ہے کہ عدالتوں نے ان کی ضمانت لی, کیونکہ عدالتوں کے سامنے جو شواہد پیش کیے گئے اس میں ڈاکٹروں نے کہا کہ وہ بیمار ہیں, نیب نے کہا کہ ہمیں تو ان کی ضرورت نہیں ہے, انسانی ہمدردی پر اگر ان کو ہے تو ہم اسے اپوز نہیں کرتے. تو قانونی طور پر جج صاحب کے پاس جو آپشن تھی انہوں نے ایکسرسائز کی قانون کے مطابق, اور ان کی ضمانت ہو گئی. اب یہ گیم چینجر شہباز شریف کہاں سے آ گئے؟ کھٹک صاحب کیا ہے یہ, کیا بتا رہے ہیں؟ میں نہیں کہہ رہا ڈیل ہوئی بھائی, مجھے یہ بتائیے ان کے گھر سے بات آ رہی ہے. یہ کہہ کے لگاتا ہوا شہباز شریف جو کہتا تھا کہ میری کمر میں درد ہے, کہیں نظر نہیں آ رہے تھے, اور بڑی تیزی سے آنن فانن وہ نیب سے ہاسپٹل شہباز شریف لے کے گئے, پٹیشن عدالت میں شہباز شریف نے کی, سارے کام شہباز شریف نے کیے, اور اب اپنے بھائی کو لے کے باہر جا رہے ہیں. تو گیم چینجر ہے وہ, تو پھر گیم چینجر کیوں ہے انعام کھٹک؟ یہ کیا مطلب سمی صاحب اگر وہ گیم چینجر ہوتے تو ان کی بڑے پہلے ضرورت تھی. میرے خیال سے انہوں نے بہت دیر کر دی ہے, اور میں اس لحاظ سے بھی گیم چینجر والا جو ٹائٹل اس کو ملا ہے تسلیم کرتا ہوں کہ روز اول سے جو چودھری نثار, جس طرح بالکل بجا آپ نے فرمایا, نثار کو کریڈٹ جاتا ہے کہ اتنا زیرک سیاستدان اور اتنا دور اندیش تھا کہ ان کو پتا تھا کہ میاں صاحب یہ جو آپ پنجاب کے اندر پی ٹی ایم اور ایم کیو ایم سٹائل کی سیاست کر رہے ہیں یہ زیادہ دیر تک نہیں چلنے والی. انہوں نے بڑی زبردست بات کی تھی, اور گیم چینجر اگر ہے تو چودھری نثار کا وہ بیانیہ ہے جو انہوں نے روز اول سے اس پر ڈٹے رہے. آپ نے دیکھا کہ آج تک انہوں نے ایم پی اے کا حلف بھی نہیں لیا, تو یہ کریڈٹ میرے خیال سے بہت کم صاحب کو بھی آپ کو یہ دینا چاہیے کریڈٹ, کیونکہ آج جب مریم بات کر رہی تھی تو انہوں نے کہا تھا بڑے اچھے طریقے سے شہباز شریف صاحب چیزوں کو مینیج کر رہے ہیں, بڑی خوبصورتی سے انہوں نے بات کی ہے. یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ چیزوں کو مینیج کر رہے ہیں. اب دیکھیں جب خاندان جو باہر جا رہا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم مینیج کر رہے ہیں. اچھا ایک تو میں یہ سوچ رہا ہوں, دوسرا میں انعام کھٹک کچھ صحافیوں کو تو آپ بھی نام لیتے ہیں, میں نے بڑے بڑے جہادی جید صحافی جو جا کے خطاب کرتے ہیں اور جو ادھر باتیں کرتے تھے کہ نواز شریف علاج کے لیے نہیں جائے گا, مریم جائیں گی 1.5-2 ہفتے کے بعد, یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں, ابھی ساتھ نہیں جائیں گی. کچھ تھوڑا سا کچھ گارنٹیز بھی ہوتی ہیں کہ آپ جاتے ہی باہر تو فوری طور پر نیلسن منڈیلا نہیں بنیں گے, ذرا زبان بندی کی بھی ضرورت ہوتی ہے. تو آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ میں اپنی کوئی چیز چھوڑ آیا ہوں. سمی صاحب آپ پھر وہی بات کر رہے ہیں کہ پھر ایک بیانیہ بنے گا کہ میاں صاحب کو مریم نواز کی ضرورت ہے, بہت مس کر رہے ہیں. پھر ہم کہیں گے کہ دیکھیں مریم نواز کو جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی, یا مطلب کیوں ڈیلے ہو رہا ہے. پھر ایک بیانیہ بنے گا, ایک پرسیپشن بنے گی, اور ہم آپ والی بات کے ساتھ ایگری کر رہا ہوں. آپ انعام کھٹک, مجھے تو لوگ پسند نہیں کرتے, مجھے کچھ زیادہ ملتے نہیں ہیں. آپ پورا سچ بولتے ہیں نا سمی صاحب, وہ لیکن آپ فیلڈ میں زیادہ آپ کی ایکسیس ہے. آپ نہیں آپ بھی, ہم کبھی کبھی آدھا بول لیتے ہیں. انعام بھی ایک بڑا سچا صحافی ہے. مجھے وہ سارے, میں نام نہیں لینا چاہتا, میں یقین کریں میں کسی کی کو انسلٹ کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا, لیکن آپ ٹی وی پہ بیٹھ کر جب باتیں کرتے ہیں اور آپ ایک جو ہے ایک تیلے کو چھوٹے سے آپ تنکے کو چھتیر اور پتہ نہیں کیا بنا کے پیش کرتے ہیں, تو مجھے بتائیے آج ان کی کیا حالت ہوگی. وہ بڑے بڑے جگادری, میں نام نہیں لینا چاہتا, لیکن آپ روزانہ انہیں اپنی سکرینوں پر گرجتے برستے دیکھتے ہیں, جنہوں نے کہا کہ بوئے مولانا آ گیا برباد کر دے گا. اور مولانا کی فرسٹریشن آپ نے دیکھی جو مہر بخاری صاحبہ کے انٹرویو میں ہم نے دیکھی, بلڈ پریشر ہائی تھا, منہ سے جھاگ نکل رہی تھی, اور میں لاشیں گرانے کے لیے آیا ہوں, اور میں یہ کرنے کے لیے آیا ہوں. یعنی یہ کوئی انداز تکلم
کوئی ہے کسی ایسے رسپانسبل آدمی کا جس کو آپ کبھی کوئی امپورٹنٹ عہدہ دے سکے؟ یہ شخص کشمیر کے لیے کرتا رہا لابنگ، میں تو اس پہ حیران ہوں، یہ کشمیر کی لابنگ کرتے تھے۔ اور ایک اور بات انعام کھٹک مجھے یہ بتائیں، آج میں کہتا ہوں عمران خان کی سیاست کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ عمران خان کل بھی قابل عزت تھا اور آج بھی قابل عزت ہے، اس لیے کہ اگر یہ لوگ لے آئے 1.25 سال کے بعد اور وہی باتیں انہوں نے کرنا شروع کی آ کے کہ جی اب یہ ساری اپوزیشن ایک ہو گئی آ کے، اور عمران خان کو کہا کہ جی ہم اسے ہٹا دیں گے، وہ اقتدار میں رہے اس کی سیاست جیتی ہوئی ہے، وہ اقتدار سے نکلے اس کی سیاست جیتی ہوئی ہے، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کے پچھلے 14 مہینے میں کیا آپ نے اس کا کوئی پرسنل اس کے اوپر کوئی آپ نے کرپشن کا سکینڈل نکالا ہے؟ دن رات اس نے پاکستان کے لیے کام کیا ہے۔ آپ لوگ لے آئے، تپڑ لے آئے، بیمار ہیں، اور یہ مولانا فضل الرحمان جو ان سب کا نمائندہ ہے، جن کے پیچھے یہ کھڑے ہوئے ہیں، وہ کہتا ہے کہ اگر عمران خان کو دوبارہ آپ نے بنایا، جیت کے وہ آئے، ہم نہیں کرنے دیں گے، ہم پھر آ جائیں گے، بس نکالو اس کو۔ تو آج تو عمران خان کی سیاست جیت گئی ہے۔ یہ لوگ اسی کے پاس گئے درخواست لے کے، وہیں سے اس نے کہا کہ جاؤ اپنا علاج کراؤ جا کے، جس کو یہ برا بلا کہتے تھے، جس کو گالیاں نکالتے تھے، کوئی جس کا سکینڈل نہیں ہے، یا مدارس کے بچے لا کے ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو ہٹانے کے لیے یہ بیٹھے ہیں۔ عمران کی سیاست کو کیا فرق پڑا انعام کھٹک؟ کوئی نہیں پڑا، بالکل سمیع صاحب، وہ تو اور سچا ہو کے سامنے آیا لوگوں کے سامنے۔ آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں، اور اس کا احساس مجھے تب ہوا جب میں دھرنے میں گیا۔ آج ایک بہت ہی معروف اینکر مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ دھرنے میں کتنے لوگ ہیں، تو میں نے کہا ایک بندہ ہے۔ وہ حیران ہو کے سمیع صاحب، میں نے کہا ایک اس لیے ہے کہ وہ ایک خاص مینٹیلٹی کے ہی لوگ ہیں، یعنی ان میں سے کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو اپنی لیڈرشپ کے بارے میں بات کر سکے تنقیدی، اتنی ضرورت نہیں ہے۔ تو میں نے یہ کریڈٹ عمران خان کو دے رہا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ ایک 40-50 سال سے کچھ خاندان نے لوگوں کو بلائنڈ فالوور بنایا تھا، اور ایسے اسنا میں ایک نیا بیانیہ دینا، اور پھر ساری پارٹیوں کے لوگ، ظاہر ہے عمران خان کے سپورٹر آسمان سے تو نہیں اترے سمیع صاحب، تو انہی جماعتوں کے لوگوں نے فرسٹ ٹائم اور بڑے عرصے بعد کہا کہ نہیں کوئی بندہ ہے۔ تو میں یہ کریڈٹ عمران خان کو دیتا ہوں کہ کم از کم ان کے بلائنڈ فالورز نہیں ہیں۔ ہم جیسے لوگ تنقید بھی کر رہے ہیں، عمران خان کے اپنے سپورٹر ان پر تنقید کر رہے ہیں، لیکن دھرنے کے لوگ سمیع صاحب اگر 2+2 کا مطلب 4 ہوتا ہے، اور اگر مولانا صاحب کہیں کہ 2+2 کا مطلب ہے 15، تو دھرنے میں جتنے شرکاء ہیں وہ کہیں گے 15، قسم بھی کہیں گے۔ آپ نے دیکھا ہے، آپ کو کس قسم کے موسیقی خیز ویڈیو کلپس آپ دیکھ رہے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کہیں ان کو کہ 2+2 4، اور مولانا فضل الرحمان آ کے اسٹیج سے کہیں کہ نہیں 2+2 کا مطلب ہے 15، ہاں جی آپ کا کیا خیال ہے کتنے ہیں 2+2، سب کی ایک آواز آئے گی کہ 15، کیونکہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس دھرنے میں جو شرکاء کی تعداد ہے وہ ایک ہے، سب ایک خاص مینٹیلٹی کے ہیں، بیچارے بلائنڈ فالوورز ہیں۔ ایک اور مجھے بتائیں بات انعام کھٹک، جب عمران خان نے یہ کہا کہ جس کو انہوں نے ریڈیکیول کیا، یو ٹرن، یعنی اگر آپ کا ایک موقف ہے اور آپ اس موقف سے ہٹتے ہیں کسی وجہ سے، تو یہ بھی زندگی میں سیاست میں اس کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا یو ٹرن یو ٹرن یو ٹرن، لیکن سوچیں ذرا، کیا یہ کتنے شرم کی بات نہیں ہے کہ آج آپ کے لیڈر باہر جا رہے ہیں اسی یو ٹرن کی وجہ سے؟ وہ جو ایک موقف تھا عمران خان کا، اس میں نرمی کی انہوں نے صحت کی بنیاد پر کہ جی ڈاکٹرز نے رپورٹ دے دی، مان لیتے ہیں بھائی آپ، یعنی شریف سٹی کمپلیکس کے جو ڈاکٹر ہیں، جو ان کے ذاتی معالجین ہیں، ان کی رپورٹ حکومت نے کہا مان لیتے ہیں، ہم آپ پہ شک نہیں کرتے جی، آپ کہتے ہیں ہم بیمار ہیں، آپ ہوں گے بیمار، آپ کو اجازت دے رہے ہیں۔ پھر بھی کہا پرائم منسٹر نے کہ نیب سے پوچھ لیں۔ اب نیب تو عدالت میں کہہ چکی ہے، جب نواز شریف صاحب کی ضمانت تھی تو یہ کہہ چکی ہے کہ ہم اسے اپوز نہیں کرتے، نواز شریف صاحب کی ضمانت کو نیب نے عدالت میں اپوز نہیں کیا، تو اب نیب اجازت دینے سے کیسے انکار کرے گا؟ سمیع صاحب نئی بات بتا رہا ہوں، نیب کیا اپوز کرے گا؟ پچھلی 2 جو ایگزیکٹو بورڈ میٹنگ ہوتی ہیں جس میں سیاستدانوں کے خلاف انکوائریز چل رہی ہوتی ہیں، نئے ریفرنسز دائر ہوتے ہیں، نیب کا بھی ماشاءاللہ بڑی اچھی پرفارمنس ہے، کسی سیاستدان کے خلاف کوئی نئی انکوائری نہیں۔ جن سیاستدانوں کے خلاف، جن میں ہنا ربانی کھر بھی شامل ہیں، ان کے خلاف جو انویسٹیگیشن چل رہی تھی اس کو قواش کیا کہ نہیں، عدم شواہد کی بنیاد پر نہیں چل سکتی یہ چیزیں۔ خورشید شاہ کے خلاف جو پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کونسل میں 269 غیر قانونی ملازمین کی بھرتی کا کیس تھا، اس کو ریفرنس میں جانے کے بجائے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن خود دیکھے۔ سمیع صاحب ساری کڑیاں مل رہی ہیں، جتنے ڈاٹس میں لائیں، چلیں مزید کڑیاں ملائیں گے، مزید کڑیاں ملائیں گے نام صاحب، لیکن پروگرام میں تو ایک چھوٹی سی بریک کا، اسٹے ود اس۔
वेलकम बैक नाज़रीन। तो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और ब्रेक पे जाने से पहले इनाम साहब जो हैं वो नैब की आला परफॉर्मेंस के बारे में बता रहे थे। मजीद केसेस हैं या समी साहब की तरफ जाऊँ? जो समी साहब आज जारहाना अंदाज में प्रे कर रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल कि मुझे हमें कोई इसे ज़रूरत इंटरप्ट है, करना चाहिए। क्योंकि जो चीज़ें मैंने कहनी थी वो समी इब्राहिम साहब आज कह रहे हैं और वाकई मुझे, मैं तो दाद दे रहा हूँ। लेकिन एक चीज़ पे हमें अब बड़ी आपकी ज़रूरत है। एक शॉट है हमारे पास जो असफंदियार वली साहब बैठे हुए थे स्टेज पर मौलाना फजलुर रहमान के साथ, और वो यानी अभी स्टेज का है और वो गुफ्तगू कर रहे थे इफ्तिखार शाह साहब जो उनके लीडर हैं पार्टी के। ज़रा वो शॉट सुनवा दीजिए, वो पश्तो में है और आप क्योंकि इनाम खटक फ्रॉम खे पी खे, तो आपसे रिक्वेस्ट होगी कि ज़रा ये इसका एग्जैक्ट तर्जमा बयान कीजिएगा कि क्या है। ये आपको कुछ समझ आई है क्या कह रहे थे वो? बड़ा मुश्किल तर्जुमा मुझे सौंपा है समी इब्राहिम साहब। नहीं बताइए ना क्या क्या। बहरहाल मैं लफ्ज़ ब लफ्ज़ तो नहीं कह सकता, लेकिन असफंदियार साहब इसमें कह रहे हैं जो कि बिल्कुल एग्री भी मैं कर रहा हूँ कि हम किस दलदल में यहाँ फंसे हुए हैं। ये मतलब दिस इज़ जस्ट यानी मौलाना फजलुर रहमान एक दलदल है, तो जाहिर है जलसा उन्हीं का है ये। तो वहाँ पर वो आए हैं तो वो मियाँ इफ्तिखारुद्दीन, उनसे मियाँ इफ्तिखार से ये कह रहे हैं कि ये किस दलदल में मुझे ले आए हो, कहाँ पर हम फंस गए हैं, किस दलदल। उसके बाद असफंदियार वली उसके बाद फिर दिखाई नहीं दिए। अच्छा एक और मैं करैक्टर को देखता हूँ, यानी ये ना इसमें हमें नून लीग नज़र आती है ना हमें इसमें पीपल्स पार्टी नज़र आती है, इसमें एक और करैक्टर नज़र आता है और वो अगर दिखा सकें, मैंने रिक्वेस्ट की थी कि अगर वो कोई उनका कोई बन गई है तस्वीर। मौलाना फजलुर रहमान के साथ वो हैं असफंदियार वली, और ये तो सब नहीं महमूद खान अचकज़ई। अब वो महमूद खान अचकज़ई, सॉरी असफंदियार वली तो वो ना, मैंने भी महमूद खान अचकज़ई उनके साथ खड़े हैं। और ये जलसा जो है ये नून लीग और पीपल्स पार्टी और ये देखें असफंदियार वली, यानी बिल्कुल आप ये वो सॉरी महमूद खान अचकज़ई नज़र आते हैं। अब मैं जब इनको देखता हूँ ना तो मुझे वो एक बात पंजाबी की एक याद आ जाती है, जैसे उर्दू में बोल देता हूँ ताकि लोगों को समझ आ जाए कि ये अब्दुल्ला दीवाना जो है वो किसी और की बारात में पराई जंज में ही नाचता है। ना इनका पूरे इस क्राउड से कोई ताल्लुक है, ना कोई इस एहतजाज से उनका ताल्लुक है, और वो स्टेज पर जिन खड़े होकर धांधली के शोर मचा रहे हैं उन्हीं के हाथों इलेक्शन हारे हैं और वो भी ये कह रहे हैं कि धांधली हुई है, धांधली हुई है। तो ये अब्दुल्ला दीवाना पराई जंज और ये महमूद खान अचकज़ई नाच रहा है अब्दुल्ला दीवाना बन के। अच्छे समझदार आदमी थे, क्या ये इनकी स्टेट ऑफ माइंड क्या है? इनाम खटक, ये आपने नया नाम दिया है हमारे इतने बड़े लीडर को कि नहीं कद काट बड़ा है उनका, यानी वजन भी बड़ा है लेकिन और साइज भी बड़ा है, लेकिन वैसे अब मैं दीवाने के साथ तो एग्री कर रहा हूँ लेकिन अब्दुल्ले के साथ एग्री नहीं कर रहा। बिल्कुल आजकल है, महमूद खान साहब की तबीयत ठीक नहीं है। आप देखें कि बड़े अरसे बाद हमेशा से मौलाना फजलुर रहमान के लोग ही उनकी पार्टी के लोगों को शिकस्त देते हैं, और जिस स्टेज पर आप देख रहे हैं आपने सर्कल किया हुआ है, लेकिन दूसरे एंड पर एक बंदा है MNA सलाउद्दीन अयूबी साहब, तो महमूद खान साहब को ही शिकस्त दी है। तो मतलब अब वाकई कंफ्यूजिंग बात है कि आप फिर किसके खिलाफ गिला कर रहे हैं, किससे गिला कर रहे हैं। और पहले दिन जो जिसने मौलाना साहब को एक वर्ड से बहुत तकलीफ होती है, यानी इमरान खान साहब जो कहते हैं ना ये कि ये पहली दफ़ा है असम्बली डीजल के बगैर चल रही है, तो उस पर ये मज़ाकरात ख़त्म करने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब वो जो वर्ड डीजल है, वो जो लक़ब डीजल है, वो किसने दिया था? वो जो शख्सियत हैं वो पाकिस्तान के साबिक वज़ीर ख़ारजा नहीं साबिक वज़ीर दिफा और बिजली पानी के वज़ीर, और अभी आने वाले दिनों में लगता है कि नून लीग के पार्लिमानी कायद बन सकते हैं कौमी असम्बली में, जनाब ख्वाजा मोहम्मद आसिफ। अच्छा। उन्होंने ये नाम दिया था सबसे पहले। ये दरियाफ्त उनकी है कि मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो मौलाना डीजल हैं, ये नाम ख्वाजा आसिफ ने दिया था। और वो मौलाना के साथ खड़े हुए थे, मौलाना तकरीर कर रहे थे, पहले वो भी तकरीर कर रहे थे। थोड़ी थोड़ी सी तो उनके चेहरे पे वो मुझे नज़र आ रही थी, जिसे वो कभी कभी कहते हैं कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, लेकिन बहरहाल ख्वाजा आसिफ हैं, उनकी अपनी एक शोहरत है जिस किस्म की लैंग्वेज वो यूज़ करते हैं। तो ये क्या है, ये किस तरह के लोग मिलके सब जीतने वाले, यानी पीपल्स पार्टी की नशिस्तें जो 2013 का इलेक्शन था उससे ज़्यादा हुई सिंध असम्बली में, गवर्नमेंट भी उनकी बनी हुई है, कहते हैं धांधली हुई है। मौलाना साहब की 9 नशिस्तें थी हैं, एक पे वो हारे हैं, कहते हैं धांधली हुई है। मुझे ये समझ नहीं आती, ये अचकज़ई साहब जिससे हारे हैं वो भी कह रहा है धांधली हुई है, ये खुद भी कह रहे हैं धांधली हुई है। तो ये क्या, वही बात है कि हम बस ना, वो कहते हैं ना बचपन में
ਅਸੀਂ ਨਾ ਖੇਡਾਂਗੇ ਨਾ ਖੇਡਣ ਦੇਾਂਗੇ, ਖੁਦ ही शो काम करांगे, ये वो कहानी है। समी साहब आपको एक टेक्निकल बात यहाँ मैं बताता हूँ, मौलाना साहब को अगर इतनी कॉन्फिडेंस थी कि वो इतने लैंडस्लाइड विक्ट्री के साथ आ जाएंगे तो फिर उनको एमएमए के टिकट से इलेक्शन लड़वाने की क्या ज़रूरत? उनकी अपनी एक शनाख्त है। आज आप देख रहे हैं कि एमएमए की बाकी जमातें उनके साथ एग्री नहीं कर रही, तो इसका मतलब है कि मौलाना के साथ जो थोड़ा बहुत मैंडेट है उसमें सिर्फ उनकी JUIF की जमात नहीं है बल्कि बाकी जो एमएमए की जमातें हैं उनका मैंडेट भी शामिल है। आप देखें फिर कि जब आप इलेक्शन कमीशन के साथ आपने एग्री किया, नॉमिनेशन पेपर्स, उसके बाद स्क्रूटनी, फिर फाइनल लिस्ट, फिर आपको पता था कि फौजी हजरात सिक्योरिटी के लिए नीचे अंदर भी होंगे और बाहर भी होंगे, क्या ज़रूरत थी? फिर आप एक एग्रीड फार्मूला के तहत आपने इलेक्शन भी लड़ा और फिर आज आपको अली अमीन गंडापुर ने दोबारा, मेरे ख्याल से बड़ी शर्म की बात है समी साहब कि अली अमीन गंडापुर ने आज कौमी असम्बली के फ्लोर पर एक बार फिर कहा कि वो मुस्तफ़ी होने को तैयार है बशर्त ये कि मौलाना फजल रहमान उनके खिलाफ इलेक्शन लड़े। क्या बचा फिर? बस इसके बाद मतलब मैं कहता हूँ ये धांधली वाला जो इनका वो है, ये इसको छोड़ देना चाहिए, कोई कंक्रीट बात करें। और वैसे भी मौलाना साहब की जो रिजर्वेशन है समी साहब बहुत जल्द पूरी हो जाएंगी। सिर्फ एक ज़मानत है जो अभी रहती है, मौलाना साहब किसी सूरत उनके चक्कर में है कि एक ज़मानत और आ जाए, क्योंकि इस धरने में वाकई अपोजिशन जमातों ने जो फंडिंग की सपोर्ट की है, हक बनता है मौलाना साहब का भी कि कुछ देर रहें और एक और ज़मानत पक्की करवाएं। आप भी, ये मैं सवाल आपसे करने वाला था। मुझे कुछ लोगों ने कहा कि ये धरना इतवार तक या उसके बाद उठ जाएगा, तो उनमें से एक साहब ने कहा कि ये नहीं उठेगा क्योंकि अभी एक और शख्स का भी इलाज होना बाकी है बैरून मुल्क। तो अभी आप कह रहे हैं कि मैं, क्योंकि इसमें देखें मैं ये बिल्कुल ये बात कह रहा हूँ कि ये जो कुछ भी लेना देना है ये पार्टीज़ का आपस में लेना देना है, इसमें किसी अदालत का कोई अमल दखल इस तरह से नहीं है। अगर कोई बार्गेनिंग हो रही है तो ये इन स्टेक होल्डर्स के दरमियान हो रही है। अदालतों को तो फिर आपस में ये तय करके, तो जैसे दो फरीक हैं किसी झगड़े में, वो आपस में राजीनामा करके अदालत के सामने पेश कर देते हैं, तो ज़ाहिर है अदालत ने आइन और कानून के मुताबिक देखना है। दोनों पार्टीज़ अगर एग्री कर गई हैं और स्टेट उसमें प्रोसिक्यूट नहीं कर सकती तो वो उसके मुताबिक फ़ैसला कर देंगे। इसलिए अदालतों का इससे कुछ लेना देना नहीं है, मैं बार बार ये बात क्लियर कर रहा हूँ। लेकिन ये अभी आप भी फरमा रहे हैं कि अभी धरना जो है ना वो रहेगा, अभी एक और शख्स ने जाना है बाहर इलाज। बिल्कुल समी साहब, आपकी इस बात के साथ मैं एग्री करता हूं कि इस अगर डीलिंग वीलिंग कुछ है तो इसमें अदालतों का नहीं है। इस बार अगर कोई ये नारो मिला है या डीलिंग हुई है तो वो मीडिया के थ्रू हुई है। समी साहब, मैं फिर वही बात रिपीट कर रहा हूं कि बयानिए की ही बात है कि किसी को इतना बड़ा चढ़ा कर पेश करो बीमारी को कि सारा पाकिस्तान समझे कि वाकई ये बीमार है और इसको इलाज की ज़रूरत है। तो इस बार अगर कोई एनआरओ मिला है तो मीडिया की वजह से है। इस बार मेरे ख्याल से अदालतों की तरफ उंगली उठाना ये नाइंसाफ़ी। अच्छा, अब मुझे मेरा सवाल आपसे ये जो मौलाना ने इतना सख्त लहजा इख्तियार किया कल रात से, क्या इसकी वजह है? जहाँ से बात होनी चाहिए थी, जहाँ से पैगाम आना चाहिए था, वहाँ से नहीं आ रहा। और एक और बात कि शहर से कंटेनर हट गए हैं, लोगों को मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ रहा, ज़िंदगी जारी है, स्कूल तक बंद नहीं हुए, तो उस पर मौलाना बहुत गुस्से में है। वो कह रहे हैं कि मैं यहाँ पर बैठा हूँ और कोई नोटिस ही नहीं ले रहा और कोई हमें मिलने ही नहीं आ रहा। पहले तो आ जाते थे, बातें भी होती थी, सब कुछ होता था। उधर माजी में जब धरना था इमरान खान साहब का तो उसमें बहुत सारे मक़तदर इदारों के लोग भी आ गए थे, हालांकि वो आए तब थे जब नवाज शरीफ साहब ने असम्बली में कहा था कि आइए आप हमारी मदद करें। और इधर जब तहरीक लब्बैक का धरना था तब भी वो लोग तब आए थे जब शायद खाकान अब्बासी साहब ने कहा कि आप आएँ। बाद में स्कैंडलाइज इन्होंने किया हमारी फोर्सेस को, पता नहीं क्यों किया। तो अभी क्योंकि ये पॉलिटिकल गेम है और वो नहीं आ रहे, तो ये वजह है इतने कि अभी तक मतलब कोई बात ही नहीं कर रहा कि मौलाना साहब से कोई पूछ ही नहीं रहा। सरकार तो अनुकी चाहिए। सभी साहब, मौलाना साहब की बातों को आप ज़्यादा सीरियस लेते हैं। वो एक दिन कोई और बात कर लेते हैं, दूसरे दिन फिर वो मशकूर हो जाते हैं। एक दिन इदारे के ख़िलाफ़ बात करता है, दूसरे दिन कहता है कि मुझे बड़ी खुशी हुई क्योंकि उनकी तारीफ आ चुकी। तो मौलाना साहब का जो स्टैंस है वो एक उसमें नहीं है, वेव लेंथ में। वो कभी कुछ कह देते हैं, कभी कुछ कह देते हैं। आज आप देखें, आज उनका बयान काफ़ी नरम होगा। मैं गारंटी से कह रहा हूँ कि आज उनका बयान काफ़ी यानी धीमे अंदाज में होगा। वो कोई टफ टाइम नहीं देंगे। और आज मुझे बड़ी हैरत हुई कि परवेज़ खटक साहब कह रहे हैं शायद ज़मानतें हो गई, लोगों के नाम ECL से हट गए। तो परवेज़ खटक ने कहा कि हम भी मौलाना के साथ टाइम पास कर रहे हैं। तो ये तो यानी मुझे बड़ी अजीब सी बात लगी कि इसका मतलब है कि मौलाना कोई ख़तरा है ही नहीं हुकूमत के लिए। वरना
ایک اتنا بڑا اہم یہ وزیر. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, عمران خان وزیر اعظم پاکستان, یہ بات واضح کر دی عمران خان نے کہ اگر میں نے یہ محسوس کیا کہ میری حکومت قائم نہیں رہ سکتی, میں کوئی ڈیل نہیں کروں گا, کوئی بارگیننگ نہیں کروں گا, آئی ول گو ٹو دا فریش الیکشنز. میری حکومت جو ہے وہ اگر چلی بھی جائے کسی وجہ سے تو مجھے اس پہ کوئی وہ شرمندگی نہیں ہے, لیکن میں کوئی اس قسم کا کام نہیں کروں گا جس سے جو میرا پارٹی مینیفیسٹو تھا وہ ہٹ جائے. اب اسی طرح انہوں نے یہ جو معاملات سارے عدالتوں میں ہیں, جو کیسز ہیں وہ عدالتیں فیصلہ کریں گی, پروسیکیوشن جو ہے وہ کبھی ان سے پیچھے نہیں ہٹے گا. نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, وہ نیب جو مرضی کرے, لیکن ہمیں پتہ ہے نیب نے لاہور میں نواز شریف صاحب کی ضمانت کی مخالفت نہیں کی. تو انہوں نے اپنے ترجمانوں سے یہی کہا ہے جو میں نے پہلے کہا کہ جو پالیٹکس ہے, اور جیسے میں نے ہم بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ یہ سارے اکٹھے ہو گئے سارے سیاستدان, اور یہ کہتے ہیں کہ عمران خان ہمارے بارے میں گفتگو بڑی عجیب کرتا ہے, ہمیں چور کہتا ہے, اور ان کے جو ساتھی جو طبلہ بجاتے ہیں رات کو 7, 8, 9 بجے ٹیلی ویژن سکرینز پر, وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ جو جی سارا احتجاج ہے یہ عمران خان نے خود انوائٹ کیا ہے کیونکہ اس نے لوگوں کو پکڑا ہے. بالکل درست کیا ہے نا بھائی, اگر آپ چوروں کو نہیں پکڑیں گے, اگر آپ لٹیروں کو نہیں پکڑیں گے تو پھر اس ملک کے حالات کیسے سنبھلیں گے؟ یہ لوگ تو اسی وہ جو طاعون ہے, وہ جو کینسر ہے, اس کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں پاکستان کے نظام میں. ان سیاستدانوں کو جو 5-5 کروڑ کی لینڈ کروزرز میں آتے ہیں, 50-50 کروڑ الیکشن پہ لگا کے ارب روپیہ کماتے ہیں, یہ چاہتے ہیں کہ ان سے آپ بات کریں, ان کے بارے میں اچھا رویہ اختیار کریں اور ان کو ساتھ لے کے چلیں, اور جو گرفتار ہوتا ہے اس کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کہتے ہیں. وزیر اعظم پاکستان عمران خان اس بات پر کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور نہ ہی وہ کسی اس بات پر وہ کوئی کسی سے ڈرتا ہے. اور آج بھی انہوں نے اپنی پارٹی میں یہ واضح کیا کہ مجھے کوئی کسی کا ڈر نہیں ہے. بیماری پہ ہم سیاست نہیں کریں گے, اگر کوئی بیمار ہے تو اللہ اسے صحت دے, لیکن جو پروسیکیوشن ہے, جو چارجز ہیں, جو مقدمات ہیں, ان پر کسی طرح کا بھی. اچھا, انعام خٹک صاحب نے ایک اور بھی بات کی گارنٹی کی, ایک گارنٹی ہو چکی ہے, دوسری گارنٹی کا انتظار کیا جا رہا ہے. کیا اس گارنٹی کے انتظار میں ایوان میں کوئی بڑی تبدیلی آ سکتی ہے اب یا آنے والے دنوں میں؟ ایوان میں کوئی تبدیلی نہیں ہے, کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. اگلے سال مڈ میں پنجابی میں کہتے ہیں اگلے سال بھی نہیں ہونی ہے, بالکل 5 سال پورے کریں گے. 5 سال آپ ٹائم دے دیں, اس کے بعد تنقید ایک کریں. پنجابی میں کہتے ہیں گونگلواں تو مٹی جھاڑنا. اب وہ مٹی جھاڑنے کے لیے ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد, انہوں نے ایک اور فیس سیونگ, ایک اور فراڈ, ایک اور پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے. آج دنوں کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے, اللہ نے کے بعد. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.